जी हेलो व्यूअर्स, मैं हूं कमर चीमा। और व्यूअर्स आज मेरे साथ मौजूद हैं जनाब मतीन हैदर साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं। पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस कवर करते हैं और पूरी दुनिया इन्होंने कवर की है। पाकिस्तान के जो डिप्लोमेटिक मिशंस होते हैं अक़वाम मुत्तहिदा और हर जगह पे जाते रहते हैं। और आज मतीन हैदर साहब से जो बात करने के लिए रिक्वेस्ट की वो ये है कि इन्होंने एक स्टोरी की है द नेशन अखबार में, और जिसमें इन्होंने लिखा है कि जो पाकिस्तान का जो फॉरेन ऑफिस है उसको मैसिव रीवैम्पिंग की जरूरत है, क्योंकि इस वक्त जो ऑफिसर्स हैं उनके अंदर लैक ऑफ मोटिवेशन है। वहां पे कॉन्टेक्स्ट चलते हैं पोस्टिंग लेने के लिए, और फॉरेन ऑफिस का जो मिनिस्टर का जो ऑफिस है वो भी जिसको दिल करता है जहां मर्जी लगा देते हैं। मेरिट की कमी, और रिसेंटली क्योंकि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा था कि जो पाकिस्तानी एक्सपेट्रिएट्स हैं उनको फैसिलिटेट किया जाए, तो उस हवाले से स्टोरी की बड़ी वैल्यू है। मतीन साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर। जी बहुत शुक्रिया कमर चीमा साहब, आपने बड़े अहम मौजू का इंतखाब किया और मैं कोशिश करूंगा कि आपके सवालात के जवाब दे सकूं। जी बिल्कुल। अच्छा सर, सबसे पहले तो ये बताएं कि प्राइम मिनिस्टर थोड़े दिन कुछ और पहले कुछ और कह रहे थे, लेकिन आपने जो आज स्टोरी की है उसने तो सारे पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस में जो शॉक वेव्स हैं वो भेजी हैं। तो ये क्या चक्कर है कि जो क्राइटेरिया फॉर फॉरेन पोस्टिंग है, ये मेरिट है या कॉन्टैक्ट है, ट्रेनिंग है, ये क्या है? आज भी 75 साल बाद भी हमें नहीं पता कि हमें किन चीजों को प्रायोरिटाइज करना है। जी कमर चीमा साहब, पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने एक इंतहाई अहम मौजू का इंतखाब किया। और पहले मैं दो जुमलों में सिर्फ ये कहूँगा कि फॉरेन ऑफिस वर्ल्ड ओवर में पाकिस्तान का फेस है। चाहे वो जैसे भी है, पूरी दुनिया में जो हमारी एम्बेसीज हैं, जो हमारे एम्बेसडर्स हैं, जो हमारे डिप्लोमेट्स हैं, वो पाकिस्तान का एक फेस होते हैं। ओवरसीज पाकिस्तानीज अपनी जगह, लेकिन ऑफिशियली जब कोई पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करता है तो वो पाकिस्तान का एम्बेसडर, और वो थर्ड सेक्रेटरी से लेके डेप्टी हेड ऑफ मिशन तक जो डिप्लोमेट्स हैं वो पाकिस्तान का फेस होते हैं। तो आपने बिल्कुल सही कहा कि एक तरफ प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि हमें बहुत सारे संगीन चैलेंजेस का सामना है। दफ्तर खारजा में वजीर खारजा आए रोज मीटिंग्स कर रहे होते हैं, जोर दे रहे हैं कि फॉरेन ऑफिस ने जो है वो इकोनॉमिक डिप्लोमेसी करनी है और ओवरसीज पाकिस्तानियों का ज्यादा बेहतर ख्याल करना है। लेकिन आपने जिस तरह अपने सवाल में ही कहा कि ये कैसे इतना बड़ा जिसे कहते हैं अपहिल टास्क पूरा हो पाएगा, कि जब फॉरेन ऑफिस की इस लॉट में जो सिविल सर्विसेज करके आती है, ट्रेनिंग्स लेते हैं बेशुमार, उनके अंदर ये कैपेबिलिटी और ये सलाहियत ही नहीं है। मैं आपका ये प्रोग्राम यकीनी तौर पे बहुत सारे मिशंस में देखा जाएगा। ये ओवरऑल 100% हम नहीं कह रहे, बहुत सारे डिप्लोमेट्स और जो मिशंस हैं वो बड़ा अच्छा काम भी कर रहे हैं। जिस तरह बेल्जियम में इस वक्त डेप्टी हेड ऑफ मिशन जो है शाहबाज अहमद, उन्होंने लीबिया में क्राइसिस के दौरान जिस तरीके से अपनी जान खतरे में डाल के पाकिस्तानियों को खिदमत की, उन्हें सितारे इम्तियाज दिया गया। बार्सिलोना में जो कौंसिल जनरल है इमरान अली चौधरी, जिस तरीके से 2020 में उन्होंने कोविड पेंडेमिक के दौरान पाकिस्तानियों की एक्स्ट्राऑर्डिनरी खिदमत की, वो ऑन रिकॉर्ड है। ऐसे भी अच्छे लोग हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो है वो जीशान जैसे लोग हैं जो रियाद में पाकिस्तान एम्बेसी में डेप्टी हेड ऑफ मिशन थे और उन्होंने मिसबिहेव और मिसकंडक्ट किया। अब आपके इस सवाल के पार्ट के ऊपर आते हैं कि जो है वो फॉरेन पोस्टिंग का क्या क्राइटेरिया फ्रॉम लोअर लेवल टू द सीनियर मोस्ट लेवल। सीनियर मोस्ट लेवल पे जब हम हाई कमिश्नर एम्बेसडर्स की बात करते हैं, तो चीमा साहब आपके और आपके जो व्यूवर्स हैं उनके लिए कि एम्बेसडर लेवल की पोस्टिंग ग्रेड 20 से फॉरेन ऑफिस में शुरू हो जाती है। ग्रेड 20 में जो पहुंचते हैं तो उसको फॉरेन पोस्टिंग में सेंट्रल एशिया के ममालिक हो गए, मालदीव हो गया, इसी तरह कई छोटे ममालिक, वहां पे ग्रेड 20 में एम्बेसडर जो है वो लग जाता है। उससे ऊपर फिर ग्रेड 21 और ग्रेड 22 की पोस्टिंग्स होती हैं। वो सारी की सारी जो है वो उसमें जिस ऑफिसर का कैरियर है, उसकी एक्सपर्टीज है, उसके लिंकेजेस हैं, उसकी इकोनॉमिक डिप्लोमेसी में काम है, जहां वो डिजर्व करता है पोस्ट किया जाए। वो देखें, जाती मफाद अपनी जगह पे, कंट्री इंटरेस्ट काम फर्स्ट, वहां पे उस डिप्लोमेट को नहीं लगाया जाता, पॉलिटिकल कंसिडरेशंस आती हैं। तो मुझे एक आला तरीन अहदेदार ने कहा कि आप जितनी टेलीफोन कॉल्स मैनेज कर लें, चाहे पावरफुल बिजनेस टाइकून्स की हों, चाहे पावरफुल एंकर्स की हों, चाहे पॉलिटिशियंस की हों, अरकान पार्लियामेंट की हों, और चाहे इन लोगों की हों, तो आपकी पोस्टिंग हो जाएगी। तो आप देखिए कि जब फॉरेन मिनिस्टर खुद जो मेरिट की बात करते हैं,
ان کے سٹاف میں جو لوگ تھے ڈرائیور سے لے کے ایڈیشنل سیکرٹری تک سارے امریکہ اور کینیڈا میں لگا دیے گئے. تو جو باقی ڈپلومیٹ ہیں جو تھرڈ سیکرٹری لگتے ہیں, سیکنڈ سیکرٹری لگتے ہیں, فرسٹ سیکرٹری لگتے ہیں, کونسلر لگتے ہیں, ڈیپٹی ہیڈ آف مشن لگتے ہیں, تو جن کی کوئی لابی نہیں ہے, جنہوں نے فارن منسٹر آفس میں کام نہیں کیا یا اس سے اوپر کسی اور انہوں نے اس آفس میں کام نہیں کیا, تو وہ ان کو دے آر اگنورڈ. اور پھر آپ نے ریسنٹلی دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہی معاملہ گیا بھی وہاں پہ. تو جب میرٹ نہیں اڈاپٹ کیا جائے گا, جب ہمارے ڈپلومیٹس کو میرٹ کے اوپر نہیں بھجوایا جائے گا, تو پھر آپ کیسے ایکسپیکٹ کریں گے چیمہ صاحب کہ اکنامک ڈپلومیسی, ہر روز کہتے ہیں اکنامک ڈپلومیسی, ہر روز کہتے ہیں ڈائسپورا کی خدمت کریں, تو چیمہ صاحب ڈپلومیٹ جو ہے اس کی پاکستانی کمیونٹی سے ڈیلنگ کے لیے ٹریننگ ہی نہیں کی گئی, جسے کہتے ہیں پبلک ڈیلنگ کی ٹریننگ ہی نہیں دی گئی. میری ایک سفارتکار سے بات ہو رہی تھی جو فارن پوسٹڈ تھے, انہوں نے کہا کہ یہ فارن آفس ہم سے ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ ہم اس گورنمنٹ کے ساتھ ڈپلومیسی بھی کریں, اکنامک ڈپلومیسی بھی کریں, پاکستان کا نیریٹو بھی پروموٹ کریں, اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل بھی حل کریں, ان کے ساتھ بیٹھیں بھی, ان کے ساتھ بات چیت بھی کریں. تو انہیں کہا کتنا سٹاف ہے ہمارے پاس, کتنے ریسورسز ہیں ہمارے پاس. تو اب یہ جو پرائم منسٹر نے لاسٹ ٹائم سپیچ کی اور ریاض میں پاکستان ایمبیسی کے بارے میں اس لیول پہ ہائی لیول کی تحقیقات ابو عاقب صاحب کر رہے ہیں جو فارمر کیبنٹ سیکرٹری رہے اور اس تحقیقاتی کمیٹی کے سربراہ ہیں. بیسیکلی جو کونسلر سروسز ہے اس کے بارے میں ایک فل پلیج کور بنانے کی ضرورت ہے, وہ کور ہے ہی نہیں. ڈپلومیٹس کو اور باقی لوگوں کی تربیت ہی نہیں ہے کہ پاکستانیوں سے کیسے ڈیل کرنا ہے. یہ باقاعدہ ایک ٹیکنیکل ہے. آپ خود اسلام آباد میں غیر ملکی سفارتکاروں سے ملتے ہیں, ان کی کونسلر سروسز میں باقاعدہ ٹرینڈ پیپل ہے. دوسرا پوائنٹ کر کے پھر میں فنش کروں گا اور آپ کو آپ نیکسٹ سوال کریں گے. جس طریقے سے پاکستانی پوری دنیا میں رولتے ہیں, آپ نے بھی ٹریولنگ کری ہے پوری دنیا میں, دیکھا ہے ساؤتھ افریقہ سے یورپ تک آپ ٹریول کرتے ہیں, یہ حال باقی ساؤتھ ایشین ممالک کا نہیں ہے. انڈیا, بنگلہ دیش, سری لنکا, انڈیا, بنگلہ دیش, سری لنکا, ان کنٹریز کی ایمبیسیز پاکستان کی ایمبیسیز سے کئی گنا زیادہ ایفیشینٹ ہیں. وہ بے یار و مددگار اپنے پاکستانی شہریوں کو قطن نہیں چھوڑتے. تو اس کا اختتامی نقطہ یہ ہوا کہ اگر ہماری ایمبیسیز ٹھیک ہو جائیں گی, ہماری کونسلر سروسز ٹھیک ہو جائیں گی, فارن آفس میں جو ہے وہ چیمہ صاحب اوپر لیول پہ ایک سٹرونگ چیک اینڈ بیلنس کی ضرورت ہے. اگر دفتر خارجہ ٹھیک ہو جاتا ہے تو آپ کا پاسپورٹ نمبر 1 ان دا ورلڈ, آپ کے پاکستانی خوش, آپ کے ریمیٹنسز میں اضافہ, آپ کی اکنامک ڈپلومیسی میں اضافہ, آپ کے پاکستان کے بیانیوں کو پروجیکٹ کرنے میں بہت ساری چیزیں ملیں گی. لیکن یہ کرے گا کون؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. اس وقت جو متین حیدر صاحب, جو سب سے امپورٹنٹ میں سوال سمجھتا ہوں کہ یہ بتائیے گا کہ شاہ محمود قریشی صاحب تو دوسری دفعہ وزیر خارجہ بنے, اور دیکھنا یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کی کیا پرسنالٹی, اتنی سٹرونگ پرسنالٹی ہے, وہ فیصلہ سازی کی طاقت بھی رکھتے ہیں, تو اس کے باوجود ایک لیک آف موٹیویشن پائی جاتی ہے جو سفارتکاروں کے اندر, ایک ڈسکنیکٹ پایا جاتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ لیک آف موٹیویشن کیوں ہے ہمارے ڈپلومیٹس کے؟ کیا ان کو پیسے صحیح نہیں ملتے؟ کیا ان کے اندر انرجی نہیں ہے کہ جہاں جاتے ہیں وہاں کیا ان کے دل لگ جاتے ہیں, یا واپس جب آتے ہیں ان کی تنخواہیں کم ہوتی ہیں؟ ہاؤ ڈو یو سی دس لیک آف موٹیویشن انڈر شاہ محمود قریشی؟ یہ کیوں ابھی تک ریویمپ نہیں ہو سکا قریشی صاحب کے زمانے میں؟ جی بڑا اہم سوال ہے آپ کا یہ. لیک آف موٹیویشن کی 4-5 وجہیں. ایک تو یقینی طور پہ جو اسلام آباد میں جو جسے کہتے ہیں گورنمنٹ آف پاکستان کا پے پیکیج ہے وہ انتہائی پرکشش نہیں ہے. اور دوسرا آپ کے سوال میں یہ نقطہ ہے کہ جب یہ فارن پوسٹنگ پہ ہوتے ہیں وہاں پہ جتنے مراعات اور چیزیں ہیں وہ انہیں یہاں پہ نہیں ملتی. لیکن اس کے ساتھ یہ بھی سوال ہوتا ہے کہ اگر آپ کو اتنی مراعات اور چیزیں مل رہی ہیں تو پھر آپ باہر بھی پرفارم نہیں کرتے. یہ یہاں اس کو ریزن بناتے ہیں کہ جی ہمیں ایسی مراعات جو فارن پوسٹنگ کے دوران ہوتی ہیں وہ ہمیں دی جائیں, لیکن اب اگر ان کو ایسی پوسٹنگ کے اوپر اتنی مراعات ملتی ہیں تو پھر کوسچن یہ کھڑا ہوتا ہے کہ آیا بھائی آپ کی پرفارمنس کیا ہے. دوسری یہ چیز ہے کہ آپ نے موٹیویشن کی بات کی. وزیر خارجہ کو رکن قومی اسمبلی نہیں ہونا چاہیے. وزیر خارجہ شوڈ بی اے ٹیکنوکریٹ, شوڈ بی ممبر آف دا سینٹ. وہ ملتان میں چنگی نمبر 9 پہ جا رہے ہیں, چنگی نمبر 8 پہ جا رہے ہیں, چنگی نمبر 6 پہ جا رہے ہیں. وہاں پہ وہ پیاز اور آلو کی شاپس کا افتتاح کر رہے ہیں. پوری دنیا میں کیا میسج جاتا ہے؟
فارن منسٹر کی جو ممبر آف دی ممبرشپ آف دا پارلیمنٹ ہے وہ امیڈیٹلی شوڈ بی چینج، ہی شوڈ بی اے ٹیکنوکریٹ. وہ وہاں پہ کبھی دربار میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں، کبھی بال کاٹ رہے ہوتے ہیں، کبھی دم کر رہے ہوتے ہیں. مطلب دنیا کو کوئی وزیر خارجہ ایسے آپ نے دیکھا ہے کہ جس کے گھٹنوں کو لوگ آگے چھو رہے ہوں؟ تو یہ حقائق ہیں جو سب کے سامنے ہیں. بھائی آپ کا چنگی نمبر 9 کے اوپر دکان کے افتتاح کا کیا کام ہے آپ کا؟ وہاں پہ ایک چھوٹے سے الیکشن آفس کا. ہی شوڈ بی اے سینیٹر، دین ہی شوڈ ڈو. نمبر 2، پرائم منسٹر کو پوچھنا چاہیے کہ انہوں نے کیا پرفارم کیا اور کیا پرفارم نہیں کیا. آپ استم بول گئے، 3 ہفتے کے اندر 2 آپ نے وزٹس کی، آپ تہران میں گئے، آپ یو اے ای میں گئے، آپ نے پارلیمنٹ کے اندر تفصیلات نہیں رکھی. اور یہ میرٹ کی بات کرتے ہیں آپ کے سامنے، میں نے کہا ان کا ایڈیشنل سیکرٹری کینیڈا میں ہائی کمشنر لگ گیا، ان کا ڈرائیور ہیوسٹن میں لگ گیا. اور پچھلے ٹینیور میں آن ریکارڈ ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں آڈیٹر جنرل آف پاکستان میں آڈٹ آبجیکشن آیا برتھ ملینز کا. ایک ایمبیسڈر ایٹ لارج شاہ محمود قریشی صاحب نے دفتر خارجہ میں لگایا ہوا تھا، 3rd فلور پہ ان کا ایگزیکٹو آفس تھا، نام ان کا ناصر ہے، اور وہ شاہ محمود قریشی کے پرسنل آپٹیشین تھے. ایمبیسڈر ایٹ لارج، یہ امریکہ میں بھی ہوتا ہے، یورپ میں بھی ہوتا ہے، دنیا بھر میں بھی ہوتا ہے. اور چیمہ صاحب آپ خارجہ امور کو پڑھاتے ہیں، آپ جب ایک لیول پہ پہنچیں گے خارجہ پالیسی اور ان چیزوں پہ ماشاءاللہ، تو حکومت آپ کو کہے گی جی we would wish to like to appoint you as an ambassador at large. رائٹ، بڑی آنریبل پوزیشن ہوتی ہے. وہ پتہ چلا کہ جناب کئی لاکھ کی ڈکار مار کے فارن پالیسی میں 0 کنٹریبیوشن. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کوئی کرائٹیریا ہو، کوئی بین الاقوامی تعلقات کا ٹاپ کا ریسرچر ہو، پروفیسر ہو، صحافی ہو، رائٹر ہو، جس کو آپ ایمبیسڈر ایٹ لارج لگا رہے ہیں، جس کا خارجہ پالیسی میں بڑا کام ہو. بھائی کون بندہ لگایا جسے کہتے ہیں ایک چشمہ بنانے والا، ذاتی طور پر اسے oblige کرنے کے لیے. تو جب بالکل صحیح. فارن، اس آپ کے سوال کا جواب آ گیا، جب فارن منسٹر کے اندر ویژن نہیں ہے، جب وہ اس قسم کی وہ چیز نہیں کر سکتے، کچھ فورسائٹ نہیں کر سکتے، دیکھ نہیں سکتے، جب وہ انالائز نہیں کر سکتے، تو نیچے ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ کیا ہوگا؟ تو بیسیکلی خود فارن آفس کے اندر جو اس وقت کرنٹ لیڈرشپ ہے اس کے اندر کیپیبلٹی نہیں ہے. جب کیپیبلٹی نہیں ہے چیزوں کو آگے لیڈ کرنے کی. ایک سابق سیکرٹری خارجہ نے مجھے بتایا، بڑا $1 ملین جملہ یاد آ گیا چیمہ صاحب، بڑا $1 ملین جملہ یاد آ گیا. بڑے مزے میں سابق سیکرٹری خارجہ جو بھارت اور امریکہ میں سفیر بھی رہے، جب وہ 60s کے زمانے میں وہ کہتے ہیں ہم نے فارن آفس جوائن کیا، تو جب ذوالفقار علی بھٹو وزیر خارجہ تھے تو کہتے ہیں ان کی سمری آتی تھی تو ہم ڈکشنریاں کھول کے بیٹھ جاتے تھے. اتنا پاورفل سمری ہوتی تھی جو فارن منسٹر کی لکھی بھی ہوتی تھی. کہتے ہیں یہ لیڈرشپ ہوتی ہے. دوسری انہوں نے بات کی کہ جب ہم فارن منسٹر یعنی اس وقت کے وزیر خارجہ ذوالفقار علی بھٹو کے پاس جاتے تھے بریفنگ کے لیے، تو وہ کہتے تھے ڈونٹ بریف می، آئی نو ایوری تھنگ، ٹیل می واٹ یو آر ڈوئنگ، کہ آپ کیا کر رہے ہیں اس سارے اس کرائسس اور اس چیز کے اوپر. واٹ سمری یو ہیو، انہوں نے کہا آئی ہیو مور ایڈوانس انفارمیشن دین یور سمری. یہ موٹیویشن لیول ہوتا ہے، دیکھیں یہ کمٹمنٹ لیول ہوتا ہے، یہ موٹیویشن لیول ہوتا ہے، یہ انفارمیشن لیول ہوتا ہے. جب آپ گدی نشینوں اور دربار کے لوگوں کے ساتھ ہی ڈیلی میں ملاقاتیں آپ کی ختم نہیں ہوگی، جب آپ جہانگیر خان ترین کے معاملے پہ اڑے رہیں گے اور کہیں گے نہ آدھا تیٹر آدھا بٹیر، اور آپ جو ایموشنل ہو جائیں گے، وہ جو ان کی ملتان میں سپیچ تھی، بھائی خارجہ پالیسی ایسے نہیں چلتی. سشما سوراج آن جانی کو دیجئے، اس نے کیسے کام چلایا تھا ہندوستان کے اندر جب وہ وزیر خارجہ بنی تھیں. وہ اپنے ٹویٹ کے ذریعے ڈائریکٹ میسج لیتی تھی اور ایمبیسیز کو ہدایت کرتی تھی ریچ آؤٹ ٹو دس انڈین. تو یہاں ایسا کام نہیں ہو رہا. جب رول جاتا ہے پاکستانی، جب سٹیزن پورٹل پہ میسج آتا ہے تو تب کاروائی ہوتی ہے. تو دفتر خارجہ کام کیسے کرے گا جب ان کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں، جب پرسنل پک اینڈ چوز کے اوپر ڈپلومیٹس پوسٹ ہوتے ہیں، تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں ہاؤ ٹو اچیو گولز آف دا فارن پالیسی. بالکل ٹھیک ہے سر. آخری چھوٹا سا سوال آپ سے کروں گا ڈسکشن کو کنکلوڈ کرتے ہوئے کہ یہ بتائیں اگر یہی حالات ہیں تو پھر کیا ہمارا جو کشمیر کا کیس ہے وہ مضبوط ہاتھوں میں ہے؟ اگر جو ہمارے فارن آفس کے جو لوگ ہیں، جو ڈپلومیٹس ہیں، ان کے اندر موٹیویشن نہیں ہے،
पर्सनल कांटेक्ट वाले लोगों को अपॉइंट कर दिया जाता है और प्राइम मिनिस्टर को और जो पार्लियामेंट को उस तरह लंबी चौड़ी ब्रीफिंग्स भी नहीं दी जाती, तो क्या कश्मीर का मुकदमा या जो हमारी फॉरेन पॉलिसी है वो महफूज हाथों में है, हमारा केस आगे बढ़ेगा या कि उसी तरह ये पुराना स्टेटस को ही चल रहा है? मतीन हैदर साहब जी, ये भी आपका बड़ा अहम सवाल है और इसका क्विकली जवाब दूंगा। कश्मीर का जो मामला है वो ऑलरेडी सेफ हैंड्स में है, महफूज हाथों में, वो जहाँ पे है वो आपको पता ही है। लेकिन जो है वो जिन लोगों के हाथों में है वो पॉलिटिकल ओनरशिप नहीं है, पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक ओनरशिप यहाँ होनी है इस्लामाबाद के अंदर। अब हम खुल के बात करते हैं कि जिस तरीके से हमारी अस्करी क़यादत ने अभी रिसेंटली लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर सीज फायर करवाया, वो दफ्तर खारजा के बस की बात नहीं थी। तो दफ्तर खारजा क्या करता है, एक डिप्टी हाई कमिश्नर को या एक्टिंग जो हाई कमिश्नर या चार्ज दी अफेयर को बुला के एक मुरासला थमा देता था। कभी इन्होंने कोई मैसेज भिजवाया, ऐसी चीज कोई करी कि आइए सीज फायर के ऊपर बात करें? सीज फायर भी हुआ तो हमारे सिपा सलार की वजह से हुआ। और मैं आपको पता है कि 27 रमजान को लीपा वैली का विजिट आर्मी के साथ करके आया हूँ। इट हैज डायरेक्टली बेनिफिटेड द लोकल सिविलियन पॉपुलेशन। बताइए दफ्तर खारजा का इसमें क्या किरदार आता है? तो जब तक हमारा दफ्तर खारजा प्रोएक्टिव नहीं होगा, हमारे सफारतकार बाहर यूरोपीय ममालिक के अंदर फाइनेंशियल और मॉरल स्कैंडल्स के अंदर फंसे हुए, वो कश्मीर को कैसे प्रोजेक्ट करेंगे? जब वो फाइनेंशियल स्कैंडल्स में फंसे हुए, जब वो दीगर स्कैंडल्स में फंसे हुए, जब वो दीगर चीजों में उलझे हुए, तो कश्मीर का मुद्दा किसने बयान करना? हर चीज आप ओवरसीज पाकिस्तानियों पे मत डाल दीजिए। डायस्पोरा आपको पैसे भी भिजवाए, आपकी पॉकेट्स भी फिल करे, आपका मुकदमा भी लड़े, और फिर जब आप एम्बेसी के अंदर जाएं यानी डायस्पोरा वाले लोग, तो आप उनके साथ अच्छी तहजीब तरीके से बात भी ना करें। तो मैं ये समझता हूँ कि जब ये चीज है तो फिर इसकी बजाय इस दफ्तर खारजा की इस डिप्लोमेटिक कोर को ओपन कर देना चाहिए। मैं और आप भी कम्पीट करें। फिर पाकिस्तान के अंदर और भी बहुत बड़ा टैलेंट पड़ा हुआ है, बड़े बड़े कामयाब लोग पड़े हुए हैं। तो मेरी इसमें सजेशन ये है, और जो सजेशन ट्रेड एंड कॉमर्स ग्रुप सिविल सर्विस में भी है, कि वहां पे कॉर्पोरेट सेक्टर से लोग लिए जाते हैं, तो सिविल सर्विस में आप एक कोटा रख दीजिए, अदर देन द पॉलिटिकल, आप टेक्नोक्रेट्स और एक्सपर्ट्स को लीजिए और उनकी परफॉर्मेंस को देखिए, और जो आपके कैरियर डिप्लोमेट्स हैं उनकी परफॉर्मेंस को देखिए। हमारा कश्मीर का मुद्दा बहुत उसे सेटबैक मिल सकता है अगर हमने उसको अपने डिप्लोमेट्स के जरिए सही तरीके से संभाला ना दिया। मैं बड़ी सख्त बात करने लगा हूँ, कश्मीर की पॉलिसी की आप बात कर रहे हैं, ये कश्मीर की पॉलिसी पे क्या करते हैं, एक इस्लामाबाद से जो छपा हुआ एक बुकलेट आता है सिर्फ, वो ये जाके पेश कर देते हैं। इज दिस द प्रोजेक्शन ऑफ द कश्मीर पॉलिसी इन पेरिस, लंदन, ब्रसल्स and in New York, in Washington, in Los Angeles, in Chicago, in Sydney and in Singapore? एक पॉम्फलेट जो इस्लामाबाद से छपा हुआ आता है वो पॉम्फलेट जाके पेश कर देते हैं। बताया जाए हमारे डिप्लोमेट्स कितने वेबिनार्स के अंदर जा रहे हैं, कितने इंटरनेशनल सेमिनार्स के अंदर जा रहे हैं। डिग्रियां इनकी देखें तो फॉरेन यूनिवर्सिटीज की, लेकिन कश्मीर के ऊपर देखें तो एक छपा हुआ पॉम्फलेट लेके जाते हैं। क्या किया दफ्तर खारजा ने, वजीर खारजा ने? एक लंदन में हाई कमिश्नर के खिलाफ कार्रवाई की जो इंटॉक्सिकेटेड थे और स्टेज के ऊपर झूम रहे थे, बजाय पनिशमेंट करने के, बजाय सजा देने के, बजाय वापस बुलाने के, राइट, उन्होंने अपने ताल्लुकात इस्तेमाल किए पिछले सेक्रेटरी खारजा के साथ और बरतानिया से क्यूबा में सफीर लग गए। जी चलें, जारी बात है ये एक लंबी स्टोरी है और आपने जिस तरह एक्सप्लेन किया और जो आपकी स्टोरी है जिसने शॉक वेव्स पूरे पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस में और पूरे पाकिस्तान में भेजी हैं, उसके हवाले से आपने हमें टाइम दिया। मतीन हैदर साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया और आपने इनपुट दी, बहुत शुक्रिया।